रमजान का महीना मुबारक हो और आका महीना मुबारक हो। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد محترم سامعين الكرام اور سامعات آپ سبھی کا اسلامی طریقے سے استقبال ہے میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ وتعالی سے کہ اللہ سبحانہ وتعالی اس رمضان مبارک کی رحمتیں برکتیں اور مغفرت کا پروانہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم کو اور آپ کو ہم کو ہمارے اور آپ سب کے فیملیز کو اللہ سبحانہ وتعالی اپنی رحمت مغفرت سے اللہ سبحانہ وتعالی مالا مال فرمائے اور برکت عطا فرمائے اور ہم سب کی مغفرت ہو جائے اور رمضان مبارک میں ہمیں قرآن مجید دعا اذکار اور اللہ سبحانہ وتعالی کے حقوق اور حقوق العباد ادا کرتے ہوئے اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کا توفیق عطا فرمائے تو آئیے بڑی خوشی کی بات یہ ہے کہ کل ہمارے ساتھ عبد الاحد مہران بن قاضی امتیاز الرحیم کرنول سے ہمارے پاس تھے آج ہمارے پاس ہمارے ساتھ ہیں حیدرآباد کے رہنے والے تولی چوکی سے مسجد بلقیس کے مصلی ہمارے اور کل آپ نے مسجد بلقیس کے اندر بھی آپ نے امامت کروائی بچہ بڑا کم عمر ہے لیکن کم عمر میں ماشاءاللہ ماں باپ کی کافی تربیت ہے اور ان کے والد صاحب جناب غیاث صاحب اور عائشہ باجی کافی معروف دائی اور دائیہ بھی ہیں اور ان کے بھائی عمر اور ابو بکر یہ بھی دائی ہیں اور کنٹینیوسلی کئی سالوں سے میرے درس میں بھی آیا کرتے تھے اور خود اب ایک حلقہ چلا رہے ہیں ٹولی چوکی میں اور خواتین کافی خواتین کی اصلاح کی ہے گزشتہ 20 سالوں سے اور مسلسل لگ بھگ جو ہے 15 سے زیادہ سالوں سے میں جو ہے جانتا ہوں اور کافی جو ہے الحمد للہ اس گھر سے اصلاح کا کام ہوا ہے شاید وہی دعائیں آج لگ گئی ہیں ماشاء اللہ ایک بچے ان کے گھر سے ایک بچہ حافظ قرآن ہونے کے قریب ہے تو آئیے ہم تعارف لیتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں بیٹا آپ کیسے ہیں عثمان آپ کا نام بتائیے اور آپ کے والد صاحب کا نام بتائیے اس سے پہلے اہلن وسہلن مرحبا اس محفل میں میں آپ کا استقبال کرتا ہوں اور مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ حفظ قرآن کی محنت آپ کی جاری الحمدللہ حفظ قرآن میں آپ لگے ہوئے ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ کچھ ہی پارے باقی آپ کے رہ چکے الحمدللہ تو آپ اپنا تعارف پیش کیجئے آپ کا نام اور آپ کے والد صاحب کا نام بتائیے انشاءاللہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ ماشاءاللہ اللہ آپ کے استاذ کو جزا کر دے آپ کے امی ابا کو جزا کر دے آپ کے امی ابا کی محنتیں قبول کرے آپ کے خاندان کی آپ کے سرپرستوں کی جنہوں نے آپ کے پیچھے محنت کی آپ کی بھی محنت اللہ قبول کرے اور آپ کو قرآن مجید سمجھ جس طریقے سے آپ نے قرآن مجید کو یاد کیا اس طریقے سے قرآن مجید کو سمجھنے والا بھی بنائے آپ کیا نصیحت کرنا چاہیں گے وہ بچے جو ابھی قرآن مجید یاد کرنا چاہ رہے ہیں وہ سارے لوگ جو قرآن مجید بڑے ہو گئے اور قرآن مجید اب یاد کرنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے آپ کیا ایڈوائس دینا چاہتے ہیں انشاءاللہ آمین آمین ماشاءاللہ
बिल्कुल सही। बहुत अच्छा, छोटे बच्चों को समझाने के लिए बहुत अच्छी मिसाल दी आपने। आपके उस्ताद भी ऐसे ही मिसाल देते थे आपको समझाने के लिए? माशाल्लाह, तो छोटे बच्चों को जल्दी समझ में आ जाती, बहुत अच्छी बात है। जैसे छोटे बच्चे जब तक चॉकलेट का पेपर खोलेंगे नहीं तो पेट में जाएगा तो मजा कैसे आएगा, तो खाने के लिए भी मेहनत चाहिए। तो इसी तरह पढ़ने के लिए भी, अल्लाह का कलाम पढ़ने के लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा। तो आप हमारे नाज़रीन को जो अभी लाइव देख रहे हैं फेसबुक से, उनको आप कुछ सुनाना पसंद करेंगे? जैसे कि आप सूरह क़यामा शायद आप अच्छा पढ़ते हैं, तो क्या आप सूरह क़यामा पेश करेंगे इंशाल्लाह? आइए सुनते हैं इंशाल्लाह। फद्दल पढ़िए। Thank you.
MashaAllah, SubhanAllah, bahut acha padhe aapke ustaz ko, aapke ammi abba ki mehnat ko Allah taala qabul kare, aapki mehnat ko Allah qabul kare, isme barkat aa farmaye. Taiye Osman, aaj mera aap saath dijiye taaki main aapke zariye se kuch logon ko main tajweed ka fayda yaad dilana chahta hu. Aap ready hain? To aap mere saath dohraiye inshaAllah. Us mere saath pehle ek do marta teen marta dohraiye, uske baad fir aap akele padhenge, theek hai? تو یہ حروف اخفاء جو ہے 15 ہیں, جو اس کا قاعدہ یہ ہے کہ جب نون ساکن یا تنوین کے بعد اگر یہ حروف آتے ہیں تو وہاں پر غنہ ہوتا ہے اور ناک میں چھپا کر پڑھا جاتا ہے اس نون کو, تو اس کو اظہار نہیں کرتے, اس کو اخفاء کرتے. اخفاء کا مطلب ہوتا ہے ٹو ہائڈ سم تھنگ, کسی چیز کو چھپانا ہے. ناک میں آپ کیا کرتے ہیں, نون کو چھپاتے ہیں, جبکہ حروف حلقی میں اظہار ہوتا ہے, ناک میں نون کو نہیں چھپاتے ہیں. وہاں پر کیا کرتے ہیں, آپ ایکسپوز کرتے ہیں اس کو, کلیئرٹی سے پڑھتے ہیں اس کو, ہائڈ نہیں کرتے, رائٹ. تو آج ہم سورہ اخفاء پڑھتے ہیں. حروف اخفاء 15 ہیں, میرے ساتھ دوہرے, فا 15 ہے, حروف اخفاء 15 ہے, حروف اخفاء 15 ہے. الف با تا میں الف با نہیں ہے, تا تو ہے, سا تو ہے, جیم تو ہے, ہا خا نہیں ہے, دال بھی ہے, دال بھی ہے, را تو نہیں ہے, زا بھی ہے, سین بھی ہے, شین بھی ہے, صاد بھی ہے, ضاد بھی ہے, طا بھی ہے, ضا بھی ہے, عین غین نہیں ہے, فا بھی ہے, قاف بھی ہے, کاف بھی ہے, باقی کے نہیں ہے, پھر ایک مرتبہ دہراتا ہوں اس کو, پھر آپ کو الگ سے دہرانا ہے, رائٹ, اکیلے پڑھنا ہے. چلیے, حروف اخفاء 15 ہے, الف با تا میں الف با نہیں ہے, تا بھی ہے, تا تو ہے, سا تو ہے, جیم تو ہے, ہا خا نہیں ہے, دال بھی ہے, دال بھی ہے, را تو نہیں ہے, زا بھی ہے, سین بھی ہے, شین بھی ہے, صاد بھی ہے, ضاد بھی ہے, طا بھی ہے, ضا بھی ہے, عین غین نہیں ہے, تا بھی ہے, وا بھی ہے, عین غین نہیں ہے, فا بھی ہے, قاف بھی ہے, کاف بھی ہے, باقی کے نہیں ہے, چلیے ایک مرتبہ ٹرائی کیجیے, آپ اکیلے پڑھ سکتے کیا, دیکھتے ہیں. بسم اللہ, حروف ہے,
MashaAllah, Barakallah. Ra. Yahan se padhe, phir se padhe, Alif, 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 Ba, Ta, Alif, Ba, Ta. Main bahan se shuru kare, phir se aajata. Di. MashaAllah. سبحان اللہ کیسا فیل کر رہے ہیں آپ کو یاد اچھی طرح سے یاد ہو گیا الحمدللہ آپ کسی اور کو بھی یاد دلا سکتے ہیں چھوٹے بچوں کو انشاءاللہ بہت اچھے تو ٹھیک ہے پھر ہم آپ کچھ اور کچھ سنانا چاہیں گے کچھ بولنا چاہیں گے دعا یا قرآن کیونکہ ابھی اور پانچ منٹ ابھی اور ہمارے چار منٹ باقی ہیں آپ کچھ بولنا چاہیں گے اور ہمارے آڈینس کے لیے کچھ سنانا چاہیں گے قرآن یا چار منٹ اور ہے آپ کے پاس ہاں کچھ بھی بولیے یا قرآن میں سنائیے آپ کی مرضی آپ کو جو اچھا لگے ہاں پڑھیے سنائیے کچھ نظم یاد ہے آپ کو یا کوئی دعا یاد ہے یا کچھ نظم یاد کرنا یا قرآن پڑھنا چاہ رہے ہیں پڑھیے ماشاءاللہ کون سے قاری پسند آتے آپ کچھ نام بنا سکتے ہیں جن کی قرأت آپ کو پسند آتی کون کون کن کن کی قرأت سنیں آپ لائف میں اور شیخ سدیس شیخ عفاسی کی بھی آپ سنتے ہیں کبھی کبھی آپ کو یہ قاری کی لہن پڑھ سکتے ہیں جیسے شیخ سرین وغیرہ کی پڑھ سکتے ہیں آپ ہاں پڑھی ایک سورہ فاتحہ پڑھی بسم
MashaAllah, बहुत अच्छी मेहनत किया. अल्लाह ताला आपके पसंदीदा कारी सबकी मेहनत और कबूल करे. आपके उस्ताद की और आपके माँ बाप के लिए फिर एक मरतबा दुआ है. तो इंशाल्लाह इसी तरीके से आप आगे बढ़ते जाइए, हमारी दुआ है. और अल्लाह ताला आपके लिए आलिम फाजिल मदीने का कोर्स और डॉक्टर सारे कोर्स अल्लाह आपके लिए आसान कर दे. दोनों जहाँ की तालीम आपके लिए आसान कर दे, दुनियावी तालीम, असली तालीम और शरई तालीम भी. तो फिर ठीक है बेटा, हम इजाज़त लेते हैं. हम दूसरे सेशन में जा रहे हैं अभी. हम तब तक के लिए आप इजाज़त दीजिए, फिर हम इंशाल्लाह मुलाकात करेंगे. अभी मैं जूम की क्लास बंद कर रहा हूँ, फिर मैं फोकस करूँगा फेसबुक पर इंशाल्लाह. अच्छी बात, जज़ाकुमुल्लाह खैर. For authentic Islamic information, please log on to www.askislampedia.com.